que aquí ya lo vi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا لكم دينكم واليدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المرحومين يا أرحم الراحمين. كتير أكثر مرتبة الياسين دولة دلوقتي شريف ایک قرآن شریف ہے ہمارے آقا مسعود صاحب کی طرف سے اور ہزار مرتبہ درود شریف ہے ہمارے بھائی مالک کی بہن کی طرف سے ایک قرآن شریف ہے اور سورہ یاسین 25 دفعہ پڑھے گئے. اس کے علاوہ باقی کلمات بھی ملت کیے گئے. اللہ رب العزت سب کو قبول فرمائے. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا أحد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. إله العالمين اللہ جو کچھ پڑھا گیا ہے یا اللہ سب کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. اس کے پڑھنے میں کسی قسم کی کوئی کمی بیش ہو گئی اللہ اپنے فضل سے معاف فرما. جو اپنے قبول کیا اللہ اس کے ثواب دیتن تحفتن عقیدتن نذرانتن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کرتے ہیں اللہ قبول و منظور فرما. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل میں تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام تمام صحابہ خصوصاً حضرت ابوبکر صدیق حضرت عمر فاروق حضرت عثمان ذی النورین حضرت علی المرتضی شیر خدا شہیدان بدر شہیدان کربلا کے لیے پیش کرتے ہیں اللہ قبول و منظور فرما. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل میں تمام انبیاء علیہ تمام
اہل بیت کے لیے، تمام ازواج مطہرات کے لیے پیش کرتے ہیں، اللہ قبول مجھے فرما. تمام سلاسل کے بزرگان دین کے لیے پیش کرتے ہیں، اللہ قبول مجھے فرما. خصوصاً بالخصوص پیر صاحب کے لیے روح مبارک کے لیے پیش کرتے ہیں، اللہ قبول مجھے فرما. حاجی بشیر صاحب کے گھر والوں کے لیے پیش کرتے ہیں، اللہ قبول مجھے فرما. ڈاکٹر واجد صاحب کے والدین کے لیے پیش کرتے ہیں، اللہ قبول مجھے فرما. اجیش صاحب کی والدہ صاحبہ کے لیے پیش کرتے ہیں، اللہ قبول فرما. بھائی طارق کے والے مجھ کے لیے پیش کرتے ہیں، اللہ قبول مجھے فرما. ناظم کے والدین کے لیے پیش کرتے ہیں، اللہ قبول مجھے فرما. خاندان میں جتنے ہمارے جتنے بھی حاضرین ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے خاندان کو جو بھی فوت ہوا ہے یا چھوٹے بڑے سب کے لیے پیش کرتے ہیں، اللہ قبول مجھے فرما. صاحب کے والدہ صاحبہ کے اللہ تو صحت اللہ جو بیمار ہے اللہ تو سب کو شفا عطا فرما. تمام مریضوں کو شفا کاملہ عاجلہ مشفع مستمرہ نصیب فرما. اللہ جو دعائیں ہیں اللہ سب کو قبول فرما. ہمارے جو ساتھی ہیں اللہ سب کے آنے کو قبول فرما. اللہ سب کے آنے کو قبول فرما. اللہ جو بیمار ہے اللہ تو سب کو شفا عطا فرما. تمام مریضوں کو شفا کاملہ عاجلہ مشفع مستمرہ نصیب فرما. ہمارے کاروباروں میں برکت عطا فرما، اولادوں میں برکت عطا فرما، گھروں میں برکت عطا فرما. اللہ سب کو قبول و منظور فرما. اللہ تو پاکستان میں باران رحمت فرما. اللہ پاکستان میں باران رحمت فرما. اللہ پاکستان میں باران رحمت فرما. اللہ پاکستان میں امن فرما. اللہ امن فرما، امن فرما. اللہ جو دھماکے ہو رہے ہیں اللہ انہیں ختم فرما. اللہ ختم فرما. اللہ پوری امت کو اللہ کا پیار محبت و محبت سے نصیب فرما. اللہ کشمیر والوں سے راضی ہو جا. اللہ کشمیر والوں سے راضی ہو جا. اللہ فلسطین والوں سے راضی ہو جا. اللہ مسجد اقصی کو آزاد فرما. اللہ لیبیا والوں سے راضی ہو جا. اللہ لیبیا والوں سے راضی ہو جا. اللہ عراق والوں سے راضی ہو جا. اللہ مسلمانوں کی مدد فرما. اللہ مسلمانوں کی مدد فرما. اللہ مسلمانوں کی مدد فرما. اللہ مسجدوں کو، مدرسوں کو، خانقاہوں کو آباد فرما. ارے چودھری عبدالعزیز عارف صاحب نے مسجد کے لیے ساٹھ بنا دیا، اس کے لیے دعا فرمائے. اللہ رب العزت قبول فرمائے. اللہ رب العزت ان کی اہلیہ کو اللہ تو صحت نصیب فرما، عافیت نصیب فرما. ارے جتنے بھی ساتھی آئے ہوئے ہیں اللہ سب کے آنے کو قبول فرما. سب کے گھر والی فرمانے اللہ تعالیٰ کو کبھی صحت عافیت نصیب فرما. اللہ آصف کی والدہ صاحبہ کو اللہ کی زندگی نصیب فرما، زندگی میں برکت عطا فرما، عمر میں برکت عطا فرما، صحت میں برکت عطا فرما. جن جن ساتھیوں نے بھی دعا کے لیے کہا ہوا ہے، اللہ دل میں تمنا رکھتے ہیں، اللہ سب کی جائز مرادوں کو پورا فرما، اللہ سب کی جائز حاجات کو پورا فرما، سب کی جائز مقاصد کو پورا فرما. ہمارے جو ساتھی اللہ جنہوں نے اس میلاد میں حصہ ڈالا مال کی صورت میں، جو خدمت کر رہے ہیں خدمت کی صورت میں، اللہ جس قسم کا بھی تعاون ہے اللہ سب کے تعاون کو قبول فرما. اللہ سب کے تعاون کو قبول فرما. ان کی پریشانیوں کو اللہ حل فرما، آسان فرما. اللہ پیر صاحب کے مریدین جہاں کہیں بھی ہیں، محبت فرمانے والے جہاں کہیں گے، اللہ اگر جو بیمار ہیں اللہ تم سے ایسا نہ فرما. اللہ اگر کوئی پریشان حال ہے اللہ ان کی پریشانی کو دور فرما. اللہ حج بیت اللہ گنبد خضرہ کی زیارت بار بار نصیب فرما. اللہ حج بیت اللہ گنبد خضرہ کی زیارت بار بار نصیب فرما. حجی گل طارق صاحب کی اللہ تو آواز میں اور برکت عطا فرما. مولانا مسعود صاحب کی اللہ آواز میں برکت نصیب فرما. عمران صاحب کی اللہ زندگی میں برکت عطا فرما. مولانا اشرف صاحب کی اللہ تو زندگی میں برکت عطا فرما. اللہ ہر طرح کے خیر نصیب فرما. اللہ ہر شر سے حفاظت فرما. اللہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے مانگے اللہ میں نصیب فرما. اللہ جس سے فنا مانگے اللہ میں فنا نصیب فرما. اللہ عمران زکریہ کی اللہ کی زندگی میں برکت عطا فرما. ان کے والدین کی زندگی میں برکت عطا فرما. اللہ جن کی نرینہ اولاد دی اللہ انہیں ایک ایک صالح نرینہ اولاد نصیب فرما. نیک انہیں ایک صالح نرینہ اولاد نصیب فرما. ہمارے افضل صاحب اللہ ان کے کاروبار میں برکت عطا فرما. فراج شاہ صاحب کے اللہ تو عمر میں برکت عطا فرما. آپ کے کاروبار کو اور وسیع فرما. اللہ ہم سب کو وسیع کشادہ حلال رزق نصیب فرما. اللہ ہم سب کو وسیع کشادہ حلال رزق نصیب فرما. اللہ حرام سے بچا. اللہ ہر گناہ سے بچا. اللہ ہر گناہ سے بچا. اللہ ہم کمزور ہیں، اللہ میں گناہ کا موقع ہی نہ دینا. اللہ ہم کمزور ہیں، گناہ کا موقع ہی نہ دینا. اللہ جو لوگ
پچھلے دن اللہ شہید ہوئے ہیں اللہ جہاز کے اندر، اللہ تم سب کی بخشش فرما، اللہ سب کی مغفرت فرما، سمندگان کو صبر جمیل نصیب فرما، سمندگان کو صبر جمیل نصیب فرما، اللہ آئندہ کے حادثات سے حفاظت فرما، اللہ آئندہ کے حادثات سے حفاظت فرما، اللہ جتنے بھی علماء تشریف لائے اپنے آنے کو قبول فرما، پاکستان میں اللہ ہمارے مدارس ہے اللہ ان کو بھی اللہ تو قبول فرما، ہمارے جو بچے یہاں پہ پڑھ رہے ہیں اللہ ہم سب کو حافظ قاری عالم عامل بنا، اللہ تو شہریار کو بھی اللہ حافظ قاری عالم عامل بنا، تبھی بنا اللہ جو جو ساتھی ہیں اللہ ان کے دل کی جو بھی تمنا ہے اللہ تو قبول فرما دے، مولا تو جانتا ہے اللہ تو اسے قبول فرما لے، اسے پورا فرما دے، اللهم صل على محمد النبي الامي واله واصحابه وسلم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رحمن.